اپنے شوہر کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہا تھا اور تم ہو کے اس کی تعریفیں کیے چلی جا رہی ہیں۔ آپ کو تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہینگ لگی نہ پٹکری، رنگ بھی چوکھا آ گیا اور واہ واہ میں دونوں بچے نمٹ گئے۔ ایک بار تیری اس سے شادی ہو گئی نا، یقین کر ساری زندگی تجھے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ پتہ نہیں خالو کو کیا پڑی تھی، رمشا کو سر سے بوجھ کی طرح اتاری۔ عمر کی دلہن تو مریم بنے گی۔ حمزہ اور رمشا کی شادی تبھی ہوگی جب رمشا کی تعلیم مکمل ہو چکی ہو۔ بچوں کی شادیاں جلدی کروا دیجئے، ایک مرتے ہوئے شخص کی یہ خواہش پوری کر دیجئے۔ میرے اپنے دیکھیے ہر پیر سے اتوار شام 7 بجے صرف ARY ڈیجیٹل پر۔